Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm. Kya masoom saat sala Zainab binte Amin mehz Amin sahab zila kusur ke rehaishi ki beti thi? Kya saat sala masoom Zainab zila kusur mein paida hone wali ek bachchi ka waqia hai? Mere khayal mein aisa nahi hai. Zainab binte Amin binte Amin nahi balki binte Pakistan thi. اور یہ قتل 20 کروڑ عوام کا قتل ہے. کچھ دن اس کے اوپر بات ہوئی اور اب خاموشی سے چھانے لگی ہے. میرا ایک سوال ہے کہ کیا یہ حادثے یوں ہی ہوا ہو جائیں گے اور تاریخ کے گمنام اوراق میں ختم کر دیے جائیں گے؟ عصمت اکبر اور ان کی ٹیم نے جو دوربین کے نام کی ٹیم ہے انہوں نے یہ جو خوردبین کام شروع کیا ہے ہم ان کو خراج تحسین بھی پیش کرتے ہیں اور ان کو یہ یقین دلاتے ہیں کہ زینب کو انصاف دلانے میں وہ اور ان کی ٹیم نہیں بلکہ ہم سب بھی شانہ بشانہ ان کے ساتھ ہیں. ہم دامے درمے قدمے سرمے عصمت بھائی آپ کو یقین دلاتے ہیں کہ جب کہیں ہماری ضرورت پڑے گی ہم آپ کے ساتھ قدم سے قدم ملا لیں گے اور آواز سے آواز ملانے کو تیار ہے. شکریہ.